डी जी खान जिला में कौमी पोलियो मुहिम इख्तिताम पजीर। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद उस्मान खालिद का कहना है, मुहिम के दौरान 8 लाख बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए गए, जो मुकर्ररा हदफ का 101% बनता है। तफसीलात से आगाह करेंगे ब्यूरो चीफ इकबाल सादिक। के शहरियों के बच्चों को पोलियो से बचाने के लिए जो 4 रोज़ा मुहिम थी वो अपने इख्तिताम को पहुंच चुकी है। इसमें कितना जो हदफ था मुकर्रर किया गया तो उस हदफ में से कितना हदफ हासिल किया गया है, ये सब बताने के लिए मेरे साथ डिप्टी कमिश्नर डेरा गाजी खान मोहम्मद उस्मान खालिद मौजूद हैं। सब जानते हैं कि इस हवाले से क्या तफसीलात है। सर बताइएगा, ये हदफ जो अचीव किया है ये कितना था, तफसीलात क्या है? जी, पूरे मुल्क की तरह ज़िला डेरा गाजी खान में भी पोलियो की NID कैंपेन जारी है। इस 4 रोज़ा कैंपेन में ज़िला डेरा गाजी खान में जो टोटल हमारा टारगेट था वो 8 लाख था। जितने भी 8 लाख 5 साल से कम उम्र के बच्चे हैं सबको हमने पोलियो के कतरे पिलाने थे और अल्हम्दुलिल्लाह हमने 101% जो है वो अपना टारगेट अचीव किया है। और मैं लोगों से भी ये अपील करूंगा कि आइंदा जितनी भी पोलियो की कैंपेन्स आएँ उसमें ज़िले इंतज़ामिया और हमारी जो हेल्थ वर्कर्स हैं उनका साथ दें, ताकि हम ना सिर्फ ज़िला डेरा गाजी खान बल्कि पूरे पंजाब और पाकिस्तान को हमेशा के लिए पोलियो फ्री कर सकें। सर इसमें कुछ मुहाजिर बच्चे वगैरह भी शामिल होते हैं, जैसे कि बलोचिस्तान वाटर चेक पोस्ट क्रॉस करके मेहमान बच्चे आ रहे होते हैं, उसके हवाले से भी थोड़ा बता दें क्या तफसील? जी बिल्कुल ऐसे ही है। हमारा 2 जो है बैनुल सूबाई इसमें चेक पोस्टें हैं जिसमें बवाटा और तिरमन है। वहाँ पे जितने भी बच्चे दूसरे सूबों से आ रहे हैं उनको भी वहाँ पे हमारी ट्रांजिट पॉइंट्स होते हैं, वहाँ पे टीमें मौजूद होती हैं, वहाँ पे उनको भी पोलियो कतरे पिलाए जाते हैं। इसके अलावा जो बाहर से बच्चे हमारे डेरा गाजी खान में अंदर आए होते हैं मेहमान के तौर पर, उनको भी इस कैंपेन में कवर किया जाता है। जी 100% जो हदफ है वो हासिल कर लिया गया है। इसमें ना सिर्फ जो यहाँ के लोकल बच्चे हैं उनको बल्कि जो मेहमान बच्चे हैं जो। बहुत शुक्रिया इकबाल सादिक आपका। आगे बढ़े, आपको बताएं मुल्क भर में तेजी से फैलते सुपर फ्लू के पेश नजर सर सादिक अब्बासी अस्पताल में इन्फ्लुएंजा से मुतालिक आगाही वॉक में MS डॉक्टर हामिद खान, हेड ऑफ पल्मोनोलॉजी प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल रऊफ मेडिकल और पैरा स्टाफ की शिरकत। तफसीलात से आगाह करेंगे ताहिर जोधियाना। बिल्कुल जी, सुपर फ्लू के हवाले से सर सादिक अब्बासी अस्पताल में आगाही वॉक जो है की गई है। हमारे साथ MS मौजूद है, उनसे हम बात कर लेते हैं। डॉक्टर साहब, आगाही वॉक की जा रही है, क्या इसमें मैसेज देंगे और अब तक अस्पताल में कितने केसेस जो रिपोर्ट हो चुके? जी जो सर, बहुत शुक्रिया आपके आने का। हम आप ये पब्लिक को अवेयरनेस के लिए हमने एक सेमिनार अपने एम्प्लॉयज़ के लिए किया जिसमें मेडिकल और पैरामेडिकल स्टाफ सारा मौजूद था। उनको ये बताया गया कि आजकल सुपर इन्फ्लुएंजा के नाम से जो एक, देखिए ये इन्फ्लुएंजा हर साल ही आता है लेकिन डिफरेंट नेम चेंज होते हैं, इनकी म्यूटेशन होती रहती है। हमारे एक्सपर्ट्स ने जैसे सेमिनार में सारा बताया, तो ये भी एक नई टाइप है जिसको सुपर इन्फ्लुएंजा के नाम से कहा जा रहा है और उसमें नज़ला जुकाम बिगड़ के इन्फ्लुएंजा बन सकता है। इसी तरह बस इससे एहतियात बहुत ज़रूरी है, जिसमें मास्क पहन के और हाथ वॉश करके इससे बचा जा सकता है। और बाकी इन्फ्लुएंजा की वैक्सीन भी है जो वैक्सीन लगवानी चाहिए। हमारे साथ हेड ऑफ डिपार्टमेंट भी मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, सेमिनार का इनकाद किया गया, तो अब तक की जो सूरत हाल है वो क्या है और लोगों को किस तरह से इससे बचना चाहिए? बचाव के तरीके यही हैं कि हम ये बता रहे हैं कि ये जो इन्फ्लुएंजा है ये हर साल आएगा और इसके जो पीक मंथ्स हैं वो दिसंबर और जनवरी हैं। तो उससे पहले हमें जो है ना, जो लोग हाई रिस्क पे हैं उनको वैक्सीन लगवाएं और जो लोग इन्फेक्ट हो जाएं उनको हम एहतियाती तदाबीर बता रहे हैं कि जो लोग इन्फेक्ट हो गए वो दूसरों को इन्फेक्ट होने से बचाएं, मास्क का इस्तेमाल करें और हाथ जो है अपने बार बार साफ करते रहें। इस हवाले से बहुत शुक्रिया ताहिर जोधियाना आपका। दूसरी जानिब मुल्तान एवेन्यू मंसूबे पर काम की रफ्तार तेज कर दी गई। मंसूबा 4 माह में 2 अरब 80 करोड़ की लागत से मुकम्मल होगा। मंसूबे के तहत सईदावाला चौक से सहू चौक तक 9 किलोमीटर सड़क को मॉडल रोड बनाया जाएगा। तफसीलात से आगाह करेंगे गौहर रहमान शेख। जी बिल्कुल, मुल्तान एवेन्यू मंसूबे को मुल्तान के लिए गेम चेंजर मंसूबे के तौर पर देखा जा रहा है और इसी हवाले से जो काम की रफ्तार है वो मुल्तान एवेन्यू मंसूबे के ऊपर तेजी के साथ जारी है। 2 अरब 80 करोड़ रुपए से जायद का ये मंसूबा है जिसके तहत 9 किलोमीटर की जो तवील सड़क है मुल्तान के सईदावाला बाईपास से सऊ चौक तक, उस सड़क की ड्यूलाइजेशन भी की जाएगी और इसके साथ साथ इस सड़क को मॉडल रोड के तौर पर बनाया जाएगा। इसके अलावा ग्रीन बेल्ट्स भी बनाए जाएंगे और 200 से ज्यादा गाड़ियों की पार्किंग के लिए यहाँ पर खुसूसी इंतजामात भी किए जाएंगे। इस वक्त मंसूबे के काम की रफ्तार के हवाले से बात की जाए तो इस वक्त एक ड्रेनेज सिस्टम के ऊपर काम किया जा रहा है। मैं अपने कैमरामैन से कहूंगा कि वो दिखाएंगे किस तरह से यहाँ पर ड्रेनेज के हवाले से जो है वो यहाँ पर काम किया जा रहा है और 3 कॉन्ट्रैक्टर कंपनियां हैं जो इस वक्त जो है वो यहाँ पर काम करने में मसरूफ है। इस रोड को 3 हिस्सों में डिवाइड किया गया है ताकि इस मंसूबे के काम को जल्द से जल्द मुकम्मल किया जा सके। 4 महीने की डेडलाइन रखी गई है। कमिश्नर मुल्तान आमिर करीम खान की जानिब से रोजाना की बुनियाद के ऊपर इस मंसूबे की साइट का विजिट किया जा रहा है। एक्सियन हाईवे
غلام نبی کی جانب سے بریفنگ دی جا رہی ہے اور کمشنر ملتان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ جتنی بھی رکاوٹیں ہیں اس منصوبے میں حائل انہیں دور کیا جائے، کیونکہ حکومت پنجاب کی جانب سے اس منصوبے کی تکمیل کے حوالے سے ایک ساتھ ہی تمام تر جو فنڈز ہیں وہ ہائی وے ڈپارٹمنٹ کو فراہم کر دیے گئے ہیں۔ تو ہمارے ساتھ مقامی لوگ موجود ہیں، شہری موجود ہیں، ان سے ہم اس منصوبے کے حوالے سے جانتے ہیں کہ کیا وہ کام کی رفتار کے حوالے سے مطمئن ہے اور اس منصوبے کو کس طرح سے دیکھتے ہیں۔ بتائیے گا، یہاں پر دن رات چل رہا ہے تو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں، مطمئن ہے رفتار سے؟ جی ماشاءاللہ کام تو بہت اچھا چل رہا ہے، کیونکہ روز بروز یہاں پہ جو ٹریفک کی صورتحال تھی وہ بہت زیادہ تیز ہوتی جا رہی تھی اور بہت زیادہ ہو رہی تھی، اور پروجیکٹ ماشاءاللہ بہت اچھا ہے اور کام کی رفتار بھی بہت زیادہ تیز ہے کہ کچھ ہی دنوں میں کچھ ہی ہفتوں میں یہ کام بہت اچھا جا رہا ہے ابھی تک۔ اچھا یہ بتائیں، ملتان میں اس طرح کے روڈز کی کمی دکھائی دیتی تھی، ڈبل روڈ بنایا جا رہا ہے تو یہ کس طرح سے اچھا لگے گا؟ ملتان میں لاہور میں ہوا کرتے تھے، ملتان میں کمی تھی۔ بالکل یہی ہے کہ لاہور میں ہم نے جا کے دیکھا تو لاہور کے روڈز جو تھے بہت کشادہ تھے اور بہت اچھے تھے، ٹھیک ہے، ان میں ٹریفک کا کوئی اس طرح مسئلہ پیش نہیں آتا تھا، اور ڈبل روڈز یہ ہیں کہ یہ بہت اچھی ہے، حکومت کا پروجیکٹ ہے کہ ایسا ہونا چاہیے ملتان میں بھی۔ جی بالکل، ملتان بیوٹیفیکیشن پلان کے تحت ملتان کے جو نئے روڈز ہیں انہیں اپ گریڈ کیا جا رہا ہے۔ اسی میں ملتان کا یہ سیدہ والا بائی پاس سے اون ورڈ سہو چوک جانے والے روڈ کو ملتان ایونیو ماڈل روڈ کا نام دیا گیا ہے، اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی خصوصی ہدایت کے اوپر اس روڈ کو مزید اپ گریڈ کیا جا رہا ہے، اور مزید جو انتظامیہ نے اس کے حوالے سے پلان بنایا ہے کہ 280 سے زائد جو سٹریٹ لائٹس ہیں وہ بھی لگائی جائیں گی، گرین بیلٹس کو بھی یہاں پر بنایا جائے گا، اور اس روڈ کو ڈسٹ فری روڈ بنانے کے حوالے سے کام کا باضابطہ طور پر آغاز کر دیا گیا ہے، اور ڈیڈ لائن کے حوالے سے بات کی جائے تو 4 مہینے کا وقت دیا گیا ہے کہ اس منصوبے کو 4 مہینے کے اندر ہائی وے ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ اس منصوبے کو مکمل کرے گا۔ جی بہت شکریہ گوہر ایمان شیخ آپ کا۔ محلہ خیابان سرور کی سیوریج لائن 3 ماہ سے ناکارہ ہونے کے باعث گٹروں سے نکلنے والا پانی گلی میں جمع ہو گیا ہے۔ گلی میں گندا پانی جمع ہونے سے راہگیروں اور خاص طور پر مسجد جاتے نمازیوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ تفصیلات سے آگاہ کریں گے آشان بخاری۔ جی بالکل، محلہ خیبان سرور کے اندر 3 مہینے سے سیوریج سسٹم ناکارہ ہونے کے سبب گلیوں کے اندر گندا پانی جو ہے وہ جمع ہو چکا ہے، جس کے باعث شہریوں کو یہاں سے گزرتے ہوئے شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ میرے ساتھ کچھ شہری موجود ہیں، ان سے بھی جانتے ہیں۔ جتنا بتائیے گا کب سے یہ مسائل ہیں اور کیا مشکلات پیش آ رہی ہیں؟ 3 مہینے ہو گئے یہ گلے کا یہ حال ہے۔ ہم نے کتنے بار درخواستیں دی ہیں، سب کچھ کیا ہے، لیکن کوئی اس کا حل نہیں نکال رہے وہ لوگ، اور ادھر سے نمازی آتے ہیں جاتے ہیں، وہ کپڑے خراب ہو رہے ہیں، اس کے بعد حالت خراب ہے بس۔ میرے ساتھ کچھ جو ہے ساتھ ایک مسجد ہے، اس مسجد کے اسٹوڈنٹس بھی موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ جی آپ بتائیے گا آپ کو کیا مشکلات پیش آ رہی ہیں؟ جی صحیح گلی خراب ہے تو مسجد نمازی جڑے اندر انہیں تکلیف تھی نہیں پیتے، اسائی باہر نکل دو سب کوئی کپڑے شپڑے خراب تھی انہیں تے درخواست کی تھی انہیں کہ صحیح کیتا ہوئے جلد جلد۔ جی بالکل، جو اسٹوڈنٹس ہیں جو ادھر قرآن مجید پڑھتے ہیں اور خاص طور پر جب یہاں سے نمازی گزرتے ہیں مسجد کی طرف جاتے ہوئے تو انہیں شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جس کی وجہ سے یہاں سے گزرتے ہوئے ان کے کپڑے بھی بعض اوقات جو ہے خراب ہو جاتے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ اعلیٰ حکام اور انتظامیہ کو جو ہے کئی مرتبہ درخواستیں بھی دی ہیں کہ اس سیوریج لائن کو ٹھیک کیا جائے، لیکن تاحال جو ہے اس کا کوئی عمل جو ہے انتظامیہ کی طرف سے ثابت نہیں ہو پا رہا، اور یہ ایک مرتبہ پھر سے انتظامیہ سے مطالبہ کرتے دکھائی دے رہے ہیں کہ اس گلی کی جو سیوریج لائن ہے اس کو بہتر کیا جائے تاکہ جو شہریوں کی مشکلات ہیں وہ کم ہو سکے۔ جی بہت شکریہ آشان بخاری آپ کا۔ میاں والی میں ایم پی اے علی حیدر نور خان نیازی کی زیر صدارت ڈیولپمنٹ اجلاس، ڈپٹی کمشنر اسد عباس مغزی اور دیگر افسران کی شرکت۔ تفصیلات سے آگاہ کریں گے اختر مجاز۔ جی بالکل، رکن پنجاب اسمبلی علی حیدر نور خان نیازی صاحب نے آج ایک منعقدہ میٹنگ کی صدارت کی ہے، جس میں ترقیاتی منصوبات جات بارے ایم پی اے صاحب کو بریفنگ دی گئی۔ آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ سے سوال سے ہم بات کرتے ہیں۔ ایک تو میاں والی شہر میں 6.5 ارب روپے سے سیوریج کا نظام، نئے پی سی سی سلیبز، 163 کلومیٹر سیوریج کی نئی لائن ڈلے گی میاں والی سٹی کے اندر، 61 کلومیٹرز کی ٹف ٹائل لگے گی میاں والی شہر کے اندر، 21 کلومیٹر پہ نئی سٹریٹ لائٹس لگیں گی تقریباً 400 مین ہولز، نیا جو بارش کے پانی کا نظام اس کا سارا نظام بنے گا، اور 48 کروڑ روپے سے ہمارے
PP87 کے اندر جو سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی، وہ نئی سڑکیں تعمیر ہوگی، اور انشاءاللہ آج جو مسنگ فیسلٹیز تھی سکولز کے اندر ان کا بتایا، نئے کلاس رومز، نئے واش رومز، نئی باؤنڈری والز جہاں جہاں ضرورت تھی، اس کے بعد جو BHUs وغیرہ تھے وہ نئے بنائے ہیں، ان کا افتتاح، اور تقریباً 28 نئے واٹر فلٹریشن پلانٹس ڈفرینٹ یونین کاؤنسلز میں، تو یہ انشاءاللہ چند دنوں کے اندر ان پہ کام شروع ہو جائے گا۔ بھارتی صوبہ بہار کے وزیر اعلیٰ کی جانب سے لیڈی ڈاکٹر کا حجاب کھینچنے کا معاملہ پریس کلب رجسٹرڈ کے زیر اہتمام لودھرا میں مذمتی ریلی نکالی گئی۔ ریلی کے شرکا نے نعرے بازی کی اور مسلم خواتین کے حقوق پر آواز بلند کی۔ تفصیلات سے آگاہ کریں گے رانا آصف حنیف۔ جی بالکل، بھارتی ریاست بہار کے وزیر اعلیٰ نتیش کمار کی جانب سے ایک مسلمان خاتون ڈاکٹر کے ایوارڈ سیریمنی میں نقاب کھینچنے پر اس وقت پورے پاکستان کی طرح لودھرا میں بھی احتجاج جاری ہے، اور پریس کلب رجسٹرڈ لودھرا کے عہدیداران اور ممبران کی جمعیت میں اس وقت ایک ریلی نکالی گئی ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں صدر پریس کلب جناب شیخ معراج الدین صاحب، ان سے بات کریں گے۔ بھارتی وزیر اعلیٰ کی جانب سے ایک مسلم خاتون کا نقاب کو کھینچنا جو ہے وہ خواتین کا احترام، مذہبی آزادی کے خلاف کھلا حملہ ہے، اس پہ ہم پرزور مذمت کرتے ہیں اور یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ نتیش کمار کو فی الفور جو ہے اب استعفیٰ دینا چاہیے اور اس کے خلاف سخت سے سخت کارروائی ہو، اور مکمل طور پہ جو ہے اس کے ہماری گورنمنٹ کو جو ہے پاکستان کی جو گورنمنٹ ہے اس کو بھی ایکشن لینا چاہیے، بلکہ اقوام متحدہ کو بھی اس پہ ایکشن لینا چاہیے۔ بالکل، صدر مرکزی انجمن تاجران ملک اصغر رائی ہمارے ساتھ موجود ہیں اس ریلی میں۔ سر آپ کیا کہیں گے؟ جی، جو صوبہ بہار کے وزیر اعلیٰ کی طرف سے مسلم خاتون کا چہرے سے نقاب کھینچنا، میں سمجھتا ہوں یہ پوری مسلم برادری کے ساتھ زیادتی ہے۔ UN کو چاہیے، اقوام متحدہ کو چاہیے کہ ایسے گھنونے حرکتیں انڈیا میں ہی کیوں ہوتی ہیں، جبکہ پاکستان بھی ایک مسلمان ملک ہے، اس میں ہندو بھی رہتے ہیں، اس میں عیسائی بھی رہتے ہیں، اور اس میں تمام مذہب کے لوگ یہاں زندگی گزار رہے ہیں۔ پاکستان ایسی ریاست ہے کہ کسی عوام کو یا ریاست کے ایسے اسٹیٹ کے بندے کو کسی کو جرأت نہیں ہے کہ کسی غیر مسلم خاتون کے ساتھ کوئی ایسی گھنونی حرکت کرے۔ اس پر میں سمجھتا ہوں کہ UN کو چاہیے کہ مودی سرکار اور اس وزیر اعلیٰ۔ بہت شکریہ رانا آصف حنیف، آپ کا آگے بڑھیں۔ آپ کو بتائیں مسلم لیڈی ڈاکٹر کا حجاب ہٹانا غیر اخلاقی اور شرمناک عمل ہے۔ دنیا پور میں بھی وزیر اعلیٰ بہار نتیش کمار کی مسلم خاتون سے بدتمیزی کی مذمت۔ مرکزی قاسمی چوک میں مظاہرین کا احتجاج، نعرے بازی کی۔ تفصیلات سے آگاہ کریں گے یعقوب طاہر۔ شکریہ، میں اس وقت دنیا پور کے مرکزی قاسمی چوک پر موجود ہوں۔ یہاں پر بھی آج شہریوں کی جانب سے وزیر اعلیٰ بہار جو نتیش کمار، جس نے کہ ڈاکٹر نصرت پروین کا حجاب کھینچا ایک تقریب کے اندر، اس کے خلاف یہاں پر شدید نعرے بازی کی۔ اس وقت مسلم لیگی رہنما جناب شہباز صاحب میں سمجھتے ہیں، شہباز ٹور صاحب اس بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ یہ جو ہندو وزیر اعلیٰ نے مسلم ڈاکٹر کا سکارف کھینچنے کی انتہائی بھونڈی حرکت کی ہے، میں اس کی شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہوں، اور ان حرکتوں سے انڈیا کا یہ چہرہ بے نقاب ہو گیا کہ ادھر جو اقلیت لوگ ہیں ان کے ساتھ کس قسم کا سلوک کیا جا رہا ہے۔ پاکستان ہی واحد ملک ہے جہاں ہر اقلیت کو اپنی مذہبی آزادی کے ساتھ زندگی گزارنے کی اجازت ہے۔ پاکستان بنا ہے انشاءاللہ اور پاکستان قائم رہے گا۔ پاکستان فوج زندہ باد۔ جی بالکل، ان کا یہی کہنا تھا کہ انڈیا ساری دنیا میں یہ پرچار کرتا ہے کہ ہمارے ملک کے اندر جو ہے اقلیتیں محفوظ ہیں، لیکن یہاں پر پوری دنیا کی جانب سے اس کے منہ پر تماچا مارا جا رہا ہے کہ مسلم۔ بہت شکریہ یعقوب طاہر، آپ کا آگے بڑھیں۔ آپ کو بتائیں ڈسٹرکٹ ٹریفک پولیس رحیم میرا خان کی جانب سے عوام کی دہلیز پر احمد پور لمحہ میں موٹر سائیکل اور کار لائسنس بنانے کے لیے موبائل یونین قائم کر دیا گیا۔ تفصیلات سے آگاہ کریں گے عابد حسین بٹ۔ جی بالکل، میں اس وقت احمد پور لمحہ میں موجود ہوں، جہاں پر حکومت پنجاب کے ویژن کے مطابق احمد پور لمحہ میں جو کار اور یہ موٹر سائیکل کے لائسنس بنانے کے لیے احمد پور لمحہ میں دہلیز پر سہولیات میسر ہیں۔ مزید ہمارے ساتھ جو انتظامیہ بھی موجود ہیں، مزید ان سے جانتے ہیں۔ CM صاحبہ کے ویژن کے مطابق اور جناب IG صاحب، DIG ٹریفک اور جناب DPO رحیم میرا خان صاحب کی ہدایت کے زیر تابع ہم جو ہے نا لوگوں کی دہلیز پہ جا کے لوگوں کو لائسنس ایشو کر رہے ہیں۔ ایک تو پہلے ہوتا تھا جی لرنر لائسنس، لیکن ہم جو ہے ان کو باقاعدہ لائسنس ایشو کرتے ہیں، جس میں کار اور موٹر سائیکل کا لائسنس ایشو کیا جاتا ہے۔ ایسے لوگ جو مصروفیات کے باعث ڈسٹرکٹ میں یا کہیں بھی ہمارے آفیسز نہیں آ سکتے، تو ہم ان کو ان کی دہلیز پہ جا کے ان کو لائسنس ایشو کرتے ہیں۔ جی جیسا کہ آپ نے
जो लाइसेंस बढ़ाने की जो इंतज़ामिया है उनकी बात सुनी। उनका ये कहना है कि यहाँ पर हमारे जो इंतज़ामिया और ज़िली इंतज़ामिया रुकते पंजाब IG पंजाब की हदायत के मुताबिक, विज़न के मुताबिक। बहुत शुक्रिया आबिद हुसैन भट्ट आपका। दूसरी जानिब पंजाब लोकल बॉडी एक्ट पर साबका बल्दियाती नुमाइंदों के तहफ़्फ़ुज़ात। रहनुमा पीपल्स पार्टी राना सज्जाद हुसैन ने कहा, बल्दियाती इंतखाबात गैर जमाती होना समझ से बालातर है। बल्दियाती इंतखाब जमाती बुनियाद पर और पैनल की सतह पर होने चाहिए। उनका मजीद क्या कहना था, जानते हैं जुनैद अनवर से। बिल्कुल, पंजाब बल्दियाती एक्ट के ऊपर अपोजिशन जमातों को तहफ़्फ़ुज़ात हैं। इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा राना सज्जाद हुसैन हमारे साथ मौजूद, से बात करेंगे। राना साहब, बल्दियाती इंतखाबात की अब जो है वो गूंज सुनाई दे रही है, मगर साथ साथ ये भी है कि तमाम उम्मीदवारान जो है वो कौंसिल लड़ेंगे और उसके बाद जो है उनमें से चेयरमैन का इंतखाब और गैर जमाती इंतखाब है। आप क्या सोचते हैं, पीपल्स पार्टी क्या सोचती है? गैर जमाती इलेक्शन नहीं होने चाहिए, और जिस तरह का ये बल्दियाती सिस्टम सेटअप लेकर आ रहे हैं, इस पर हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं। पूरे पैनल को इलेक्शन लड़ना चाहिए, चेयरमैन, वाइस चेयरमैन, और देखें प्रॉपर और रिस्पेक्ट के साथ जो है वो इलेक्शन जो है, पीपल्स पार्टी हो चाहे PTI हो चाहे PMLN हो, तो वो रिस्पेक्ट देनी चाहिए, वर्कर को रिस्पेक्ट देनी चाहिए। अब जो लोग सबका अदवार में मेयर रहे हैं, चेयरमैन रहे हैं, MPA हैं, अब वो पहले काउंसलर का इलेक्शन लड़ेंगे, फिर वो चेयरमैन मुंतखब होंगे, फिर वो पार्टियों में जो है अपनी शमूलियत का जो है ना ऐलान करेंगे।